شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم و مکرم ناظرین اکرام آپ سب کا استقبال ہے ہمارے اس پروگرام رمضان کے احکام و مسائل میں ناظرین آج ہم جس موضوع پر بات کریں گے وہ موضوع ہے عید کے دن کی بعد سنتیں کہ وہ اعمال جو عید کے دن ہم سب کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انجام دیا کرتے تھے سب سے پہلا عمل عید کے دن غسل کرنا نیا لباس زیب تن کرنا اور خوشبو لگانا یہاں میں آپ کو ایک نقطہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہم عید کی خوشیوں میں نیا لباس پہنے تو برائے کرم ایک مرتبہ اپنے پڑوسی کے گھر کو بھی جھانک لیں کہ کتنے گھر ایسے ہوتے ہیں جن کے پاس عید کے دن کے لیے نئے لباس نہیں ہوتے آج ہمارے پاس فضول خرچی اور اسراف اتنا ہے کہ ہم اپنے ایک ایک بچے اور بچیوں کے کپڑے کم از کم 10-10, 20-20 ہزار کے خریدتے ہیں اتنے میں غریب کے سال بھر کے کپڑے ہو جایا کرتے ہیں اللہ کے واسطے جب عید کے دن خوشی منانے کے لیے نیا لباس پہنے تو براہ کرم غریبوں کے گھروں کا ایک مرتبہ جائزہ لے لیں دوسری چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن آپ کی سنت یہ ہوتی تھی کہ آپ کچھ کھا کر کے جایا کرتے تھے جیسا کہ صحیح بخاری کے اندر ایک حدیث ملتی ہے کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یقض یوم الفطر حتی یأکل تمرات کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ جب جاتے تو اپنے گھر سے کھجور کھا کر جایا کرتے تھے اور دوسری روایتیں اس کی مزید وضاحت کرتی ہیں کہ آپ طاق کھجور کھاتے تھے یعنی 1, 3, 5, 7, 9 اس طرح جو سنگل ہے لہذا ہم اپنے گھر سے اگر جائیں تو کھجور کھا کر کے جائیں اگر کھجور میسر نہ ہو تو کم از کم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور اطاعت کرتے ہوئے گھر میں جو بھی موجود ہو تھوڑا سا کھائیں اس کے بعد عیدگاہ جائیں عیدگاہ جاتے وقت آپ پیدل چلیں عیدگاہ جاتے وقت آپ پیدل چل کر کے جائیں ہاں اگر کوئی ضرورت مند ہے جو سواری کے بنا نہیں جا سکتا تو وہ سواری پر جا سکتا ہے لیکن ماشاءاللہ اللہ نے آپ کو قوت دی ہے طاقت دی ہے عید کی خوشی کے لیے نکلے تو پیدل نکلے جیسا کہ امام ابن ماجہ نے ایک روایت نقل کی ہے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہے کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یخرج الی العید ماشیا ویرجع ماشیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید کے دن جب نکلتے تو آپ پیدل جاتے اور پیدل ہی واپس آتے ہاں واپسی میں جب آتے تو یہاں ایک سنت یاد رکھیں کہ راستہ بدل کر کے آئے آپ اگر اس راستے سے گئے عید کی نماز کے لیے تو اس راستے سے اپنے گھر کو واپس آئیں یہی سنت ہے جیسا کہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں صحیح بخاری کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب عید کے دن واپس آتے خالف الطریق راستہ بدل کر کے آیا کرتے لہذا یہ کچھ سنتیں ہیں عید کے تعلق سے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ان سنتوں کی پابندی کریں اور اللہ رب العالمین سے اجر کی امید کریں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اور آپ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر چھوٹی بڑی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں فجزاکم اللہ خیرا ظلمات الحيران منهج خير